अशरा मुबशरा में शामिल जलीलुल कदर सहाबी रसूल हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ एक अजीम ताजिर, सखी इंसान और बेमिसाल मुजाहिद थे। आपके वालिद औफ बिन अबद औफ का ताल्लुक कुरैश के कबीला बनु ज़ोहरा से था। यही वो कबीला था जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा हजरत आमना रजी अल्लाह अन्हा ताल्लुक रखती थी। अब्दुर्रहमान बिन औफ के वालिद का चमड़े और परफ्यूम्स का कारोबार था और वो तिजारत की गर्ज से सर्दियों में यमन और गर्मियों में शाम जाया करते थे। एक दिन दौरान सफर अरब के कबीले ने उनके काफिले पर हमला करके उन्हें कत्ल कर दिया और यूं अब्दुर्रहमान बिन औफ अपने वालिद के बाद जवानी में ही अपने कबीले के सरदार बने और मक्का में सारा कारोबार संभाला और तिजारत की गर्ज से यमन और शाम जाने लगे। इब्ने हजर बयान करते हैं कि एक दफा जब अब्दुर्रहमान बिन औफ तिजारत के लिए यमन गए तो अपने कारोबारी साथी के यहाँ ठहरे जो ईसाई था। उसने अब्दुर्रहमान से कहा कि हमारी किताब में लिखा है कि तुम्हारे इलाके में एक नबी का ज़हूर होगा जो तौहीद का दर्स देगा और शिर्क का खात्मा करेगा, और हमारे इल्म के मुताबिक उस नबी के ज़हूर का यही वक्त है। जब अब्दुर्रहमान बिन औफ यमन से मक्का वापस आए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु से मिले और यमन के ईसाई की गुफ्तगू बयान की, जिस पर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उन्हें दावत हक दी और उनके सामने तौहीद, आखरत और रसूलुल्लाह की सदाकत का जिक्र किया और आपको लेकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने रसूलुल्लाह से अपने ईमान लाने की ख्वाहिश का इजहार किया तो आपने उनका नाम बदलकर अब्दुर्रहमान रखा। जमाना जाहिलियत में आपका नाम अबद अमर था, क्योंकि अल्लाह के अलावा किसी के नाम के साथ अबद नहीं लगाया जा सकता, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान नाम रखा, यानी रहमान का बंदा। और यूं मक्का के सबसे अमीर शख्स ने इब्तदा ही में इस्लाम कबूल कर लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के बाद मक्का के लोग रसूल अल्लाह और आप पर ईमान लाने वालों के सख्त मुखालिफ हो चुके थे, और जब उनके जुल्म सितम हद से बढ़ गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हबशा हिजरत करने की इजाजत दे दी। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने भी हबशा हिजरत की, और जब वहाँ ये अफवाह फैल गई कि मक्का के सब लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया है तो आप भी वापस मक्का आ गए। लेकिन यहाँ अगर पता चला कि खबर गलत थी और कुफार मक्का के जुल्म सितम पहले से ज्यादा हो चुके हैं, तो फिर आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाजत से मदीना हिजरत करने का फैसला किया। जब आपके मदीना जाने का वक्त आया तो मक्का वाले अब्दुर्रहमान के पास आए और कहा, अगर आपने मक्का छोड़ा तो आपकी तिजारत ना होने की वजह से मक्का को नुकसान होगा। आप इसी सूरत में मदीना जा सकते हैं कि सब कुछ छोड़कर हिजरत करें। आपने खाली हाथ मदीना जाने को तरजीह दी। जब अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्का छोड़कर मदीना आ गए तो आपने इंसार और मुहाजिरीन के दरमियान मवाखात कायम की और उन्हें एक दूसरे का भाई बना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसार और मुहाजिर को भाई बनाते हुए उनकी समाजी और मुआशी हैसियत को सामने रखा, और यूं हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को मदीना के इंसारी ताजिर हजरत साद बिन रबी रजी अल्लाह अन्हु का भाई बना दिया, जो आपको लेकर घर आए और कहा कि मेरे पास 2 बाग हैं, 2 घर हैं और 2 बीवियां हैं। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक अपने एक घर, बाग और एक बीवी को भी तलाक देकर आपके निकाह में देने के लिए तैयार हूँ। हजरत अब्दुर्रहमान ने कहा कि अल्लाह तुम्हारे माल और खानदान में बरकत दे, आप मुझे सिर्फ बाजार का रास्ता दिखा दें। वो आपको बाजार ले गए। उस वक्त मदीना के बाजार पर यहूदियों की इजारादारी थी, जो कम कीमत पर माल लेकर ज्यादा मुनाफा पर बेचते थे, और पूरी मार्केट पर यहूदियों का कब्जा था। पहले दिन हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु ने मार्केट का जायजा लिया और एक मुसलमान दुकानदार के पास गए और कहा कि मुझे तुम मक्खन, घी, खजूर और पनीर दे दो। मैं इसे अपने तरीके से बेचकर तुम्हें तुम्हारे पैसे वापस लौटा दूंगा और मुनाफा भी आधा आधा होगा। आपने इन चीजों से एक मिठाई बनाई और असल रकम और मुनाफा उस दुकानदार को वापस कर दिया, और बाकी पैसों से घर के लिए भी कुछ ले गए। इसके बाद हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने मक्खन, दूध, दही और पनीर का कारोबार शुरू किया। अल्लाह ने बहुत बरकत दी। आप मुनाफा फौरन अगले कारोबार में लगा देते। फिर जानवरों, घोड़ों, ऊंट वगैरह का कारोबार शुरू किया, और फिर जानवरों के लिए इस्तेमाल होने वाली चीजों की भी खरीदो फरोख्त शुरू कर दी। फिर कारोबार आगे बढ़ाया और चमड़े, कपड़े, बर्तन, अजनास और खुशबू की भी तिजारत शुरू कर दी। जब आपकी दौलत बहुत बढ़ गई तो आपने अपना सरमाया आमदनी देने वाली जायदाद, मसलन खजूरों के बागात वगैरह में लगाया, और आपके तिजारती काफिले यमन और शाम जाने लगे। मदीना के लोगों को रोजगार मिला। आप ऊंट और घोड़े लोगों में मुफ्त तकसीम कर देते थे, जरूरतमंदों की मदद करते
آپ خود فرماتے تھے کہ میں نے مدینہ کی زمین سے کوئی ایسا پتھر نہیں اٹھایا جب تک مجھے یقین نہ ہو کہ اس کے نیچے سونا ہے، اور اللہ نے ان کے کاروبار میں اتنی برکت دی کہ پتھر کے نیچے سے بھی سونا نکل آتا تھا۔ جس کام میں وہ ہاتھ ڈالتے ہمیشہ کامیاب رہتے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف اپنے کاروبار کے اصول خود بتایا کرتے تھے۔ وہ فرماتے تھے کہ میں کم منافع پر بیچتا ہوں، نقد پر مال خریدتا ہوں اور نقد پر ہی مال بیچتا ہوں، اور مال میں نقص کو بتاتا ہوں، اور یوں ان کی دولت بڑھتی گئی۔ کہا جاتا ہے ان کے پاس 26 لاکھ سونے کے سکے تھے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس 100 گھوڑے، 2000 اونٹ اور 3000 بکریاں تھیں۔ آپ اپنے دولت سے لوگوں کی مدد کرتے، غزوات میں بہت سا مال دیتے، اور غزوہ تبوک میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بعد سب سے زیادہ مادی مدد آپ نے کی۔ ایک بار 700 اونٹ سامان تجارت سمیت اللہ کی راہ میں دیے۔ اس قدر مال و دولت کے باوجود جب بہترین کھانا سامنے آیا تو رونے لگے، کہنے لگے مصعب بن عمیر ہم سے بہتر تھے، مگر ان پر دنیا کشادہ نہ ہوئی، انہیں پورا کفن بھی میسر نہ ہوا، اور فرمایا کرتے تھے کہ جہاں تک میری بات کا تعلق ہے، لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے میرے تمام اعمال کا صلہ مجھے اسی دنیا میں دے دیا ہے۔ صحیح بخاری کی روایت کے مطابق ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دیکھا تو ان کے کپڑوں پر زردی کا نشان تھا۔ آپ نے پوچھا عبد الرحمن یہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ میں نے ایک انسان کی عورت سے نکاح کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ اسے مہر کیا دیا ہے؟ حضرت عبد الرحمن نے کہا گٹھلی کے برابر سونا۔ نبی کریم نے فرمایا دعوت ولیمہ کرو، اگرچہ ایک بکری کا ہی کیوں نہ ہو۔ بعض روایات کے مطابق حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کئی شادیاں کی۔ آپ کے نکاح سماجی، اخلاقی اور شرعی حکمتوں پر مبنی تھے، جن میں قبائلی تعلقات کی مضبوطی اور بیواؤں اور متعلقہ عورتوں کی کفالت بھی شامل تھی۔ آپ بیویوں کے حقوق کے بارے میں انتہائی محتاط تھے، اور آپ کے بیٹوں میں سے حضرت سالم بن عبد الرحمن ایک جلیل القدر تابعی اور فقہ اور حدیث کے امام بنے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو دنیا میں جنت کی بشارت دے دی۔ حضرت سعید بن جبیر بیان کرتے ہیں کہ عشرہ مبشرہ میدان جنگ میں رسول اللہ کے آگے ہوتے تھے اور نماز میں فوراً پیچھے، یعنی پہلی صف میں۔ آپ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کے لیے دعا فرمائی کہ اے عبد الرحمن، اللہ تمہیں سلسبیل سے پانی پلائے۔ غزوہ احد میں آپ پہلی صف میں لڑے، اور رسول کریم کی طرف پھینکے جانے والے تیر آپ نے اپنے جسم کی ڈھال پر روکے۔ آپ خود فرمایا کرتے تھے کہ غزوہ احد میں آپ کے جسم پر 20 سے زائد زخم آئے، اور آپ کی ٹانگ میں ایک زخم کی وجہ سے آپ زندگی بھر ٹھیک نہ چل سکے۔ ایک بار رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو دومت الجندل کی طرف جانے والے ایک لشکر کا امیر مقرر فرمایا۔ کسی صحابی کو امیر بنانا رسول کریم کے اعتماد اور رضا کی علامت تھا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف وہ واحد صحابی ہیں جن کے پیچھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا فرمائی۔ اگرچہ آپ کی بیماری کے دنوں میں جب حضرت ابوبکر صدیق امامت فرمایا کرتے تھے تو ایک دفعہ آپ دوران نماز حجرہ مبارک سے تشریف لائے تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے آپ کے پیچھے اور باقی صحابہ نے حضرت ابوبکر کے پیچھے نماز پڑھی تھی۔ واقعہ کچھ یوں تھا کہ ایک دفعہ غزوہ سے واپسی پر فجر کی نماز کا وقت تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت مغیرہ بن شعبہ کے ہمراہ گئے ہوئے تھے۔ آپ کو کچھ دیر ہو گئی تو صحابہ کرام نے اس خدشہ کے پیش نظر کہ کہیں سورج نہ نکل آئے اجتہاد کیا اور نماز قائم کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ حضرت بلال نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو کہا کہ آپ نماز پڑھائیں۔ انہوں نے نماز کی امامت شروع کی۔ ابھی ایک رکعت ہی پڑھی تھی کہ رسول کریم بھی حضرت مغیرہ بن شعبہ کے ساتھ واپس آ گئے۔ مغیرہ بن شعبہ نے چاہا کہ جا کر عبد الرحمن کو سائڈ پر کریں اور بتائیں کہ نبی کریم واپس آ چکے ہیں، لیکن آپ نے انہیں منع کر دیا اور پچھلی صف میں کھڑے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کی امامت میں ایک رکعت نماز ادا کی اور پھر دوسری مکمل کی۔ صحابہ کرام نے جب سلام پھیر کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو پریشان ہو گئے کہ اب کیا جواب دیں گے۔ رسول کریم نے سلام پھیرا تو صحابہ کی پریشانی سمجھ گئے اور کہا کہ تم نے بالکل ٹھیک اجتہاد کیا۔ ایک دفعہ حضرت خالد بن ولید جو ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، ان کی اور حضرت عبد الرحمن بن عوف کے درمیان کسی بات پر بحث ہو گئی، اور خالد بن ولید نے ان کے لیے سخت الفاظ استعمال کر دیے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر ہوئی تو آپ نے فرمایا میرے صحابہ کو برا نہ کہو، تم میں سے کوئی احد کے برابر بھی سونا قربان کر دے تو ان کے برابر نہیں پہنچ سکتے۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک بار رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
کہ جو شخص میرے بعد تم لوگوں کا خیال رکھے گا وہ ایک انتہائی نیک اور سچا ہوگا۔ اور رسول کریم کے وصال کے بعد امہات المومنین کا سب سے زیادہ خیال حضرت عبد الرحمن بن عوف نے رکھا۔ آپ نے ہر ام المومنین کو چاسو اور شرفی دینے کی وصیت کی تھی۔ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں موجود امہات المومنین نے حج کی خواہش کا اظہار کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ بھاری ذمہ داری حضرت عبد الرحمن بن عوف اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے سپرد کی، اور انہوں نے بہت ذمہ داری سے اور پردے کا اہتمام رکھتے ہوئے امہات المومنین کو حج کروایا۔ 23 ہجری میں جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر قاتلانہ حملہ ہوا، آپ شدید زخمی تھے اور جانتے تھے کہ اب وقت آخر قریب ہے۔ آپ نے اس وقت امت کو انتشار سے بچانے کے لیے خلافت کا معاملہ کسی ایک فرد کے سپرد کرنے کی بجائے 6 رکنی شورا قائم کی، جس کے سربراہ حضرت عبد الرحمن بن عوف تھے۔ اس شورا میں وہ تمام لوگ شامل تھے جن پر پوری امت کو اعتماد تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے خود کو خلافت کی دوڑ سے الگ کیا اور مسلسل 3 دن اور 3 راتیں مدینہ کی گلیوں میں گھوم کر نہ صرف صحابہ کرام بلکہ مہاجرین، انصار، قبائلی سردار اور لوگوں سے رائے شماری کی، اور تحقیق و مشاورت کے بعد تیسرے خلیفہ کے لیے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا نام دے دیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی زندگی خوف خدا میں گزری۔ آپ نے ثابت کیا کہ حلال کمائی عبادت ہے اور سخاوت ایمان کی جان ہے اور خوف آخرت کامیابی کی کنجی ہے۔ وہ ایک طرف اگر انتہائی کامیاب تاجر تھے تو دوسری طرف انتہائی دور اندیش، سمجھدار، عبادت گزار اور حق بات کہنے میں بے خوف تھے۔ آپ کی وفات 32 ہجری میں مدینہ منورہ میں ہوئی اور جنت البقیع میں آپ کی تدفین کی گئی۔ آپ کی سخاوت اور فیاضی نے ثابت کیا کہ جائز مال کمانا برا نہیں، بلکہ اسے ذخیرہ کرنے کی بجائے اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنا چاہیے۔